السلام علیکم ویورز، آج ہم بنانے جا رہے ہیں بہت ہی مزیدار اور بہت ہی لذیذ اچاری لوکی کی بھجیا۔ تو چلیے اسے بنانا شروع کرتے ہیں۔ اچاری لوکی کی بھجیا بنانے کے لیے سب سے پہلے توے پر ہم ڈالیں گے 2 ٹی اسپون سونف، 6 سے 7 ثابت لال مرچیں، 1/2 ٹی اسپون میتھی دانہ، 1 ٹی اسپون ثابت سفید زیرہ۔ ان تمام چیزوں کو ہم توے پر ہلکا سا بھون لیں گے۔ یہ دیکھیے ان چیزوں کو ہم نے بھون لیا ہے، اب انہیں ہم دردرا سا پیس لیتے ہیں۔ یہ دیکھیے دردرا سا ہم نے یہ مسالہ پیس لیا ہے، فائن پاؤڈر نہیں بنایا ہے۔ اور اب اس میں شامل کریں گے 1 ٹی اسپون کلونجی، 1 ٹی اسپون نمک، 1/2 ٹی اسپون ہلدی پاؤڈر، 1 ٹی اسپون چاٹ مسالہ۔ اور اب اس مسالے کو اچھی طرح سے مکس کریں گے۔ اب آ جاتے ہیں ریسیپی کے سیکنڈ اسٹیپ کی جانب۔ تو یہاں کڑھائی میں ہم نے 1/4 کپ آئل ڈال لیا ہے۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے 2 میڈیم سائز کی پیاز باریک کٹی ہوئی، اور اسے 1 منٹ تک آئل میں فرائی کریں گے۔ یہ دیکھیے 1 منٹ ہو گیا ہے۔ اب اس میں ہم ڈالیں گے 2 میڈیم سائز کے ٹماٹر، اور ساتھ ہی اس میں شامل کر دیں گے لوکی ہم نے لی ہے 1/2 کلو، یہ لوکی بھی اس میں شامل کر دیں گے، اور ساتھ ہی اس میں شامل کر دیں گے یہ مسالہ جو ہم نے پیسا ہے، 1 ٹیبل اسپون لہسن پیسٹ۔ اچھی طرح سے اسے چلا لیں گے، اور اب اسے کور کر دیں گے، اور لوکی کے پانی میں ہی اسے ہم ہلکی آنچ پر 20 منٹ تک پکائیں گے۔ یہ دیکھیے 20 منٹ ہو چکے ہیں، ماشاءاللہ بہت ہی پیاری سی خوشبو آ رہی ہے، لوکی ہماری گل گئی ہے۔ اب اس پوائنٹ پر ہم اس میں ڈالیں گے 4 سے 5 کٹی ہوئی ہری مرچیں، تھوڑا سا ہرا دھنیا، اور اب اسے کور کر دیں گے اور مزید 10 منٹ کے لیے دم لگا دیں گے۔ بہت ہی مزیدار اور بہت ہی لذیذ اچاری لوکی کی بھجیا بالکل تیار ہے۔ اس ریسیپی کو ٹرائی ضرور کیجئے گا، پسند آئے تو لائک کیجئے گا، چینل کو سبسکرائب کیجئے گا، اور اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔